आखिरी बॉल का सिक्स लगाएंगे, सेंचुरी करेंगे, शॉट, हाय, एक और सेंचुरी, फहद मियां चन्नू भी सेंचुरी कर गए, शॉट, फहद रन देंगे छे, अगला बॉल, और ये भी बेहतरीन शॉट है, रन देंगे चार, शॉट अगेन, गॉड बिग गॉड साई, चांदर बड़बाजी فهد ميا چنو برگوبر شاندر بلباز جب کرتے ہوئے یہ دفعہ پھر سے بگیسٹ آف دی دے ایکچلنٹ یار ایک اور بہترین چاٹ شاندر بلبازی بہترین بلبازی فلک بھائی اوہو کیا کہنے ایک اور بہترین سٹاک رن دائیں گا چھے پلس جائیں اگر بول اوہو مانی کون سے فیلڈر تھے کیچ کو بلکل ڈراب کر دیا زینی اپنا کام کر کے لیکن فیلڈر ساتھ لیا چارس ملے گا ساتھ میں رنز ملے گا چار وان سکے نگل بول ہے بھی گو اوہو وڑا پاور وات اے گریٹ شاٹ شاٹ آف دی نائٹ یہ سو لگے گی ٹک ٹک پہ اگر شاٹ اچھا لگا ویڈیو کو لائک کر دیں ویڈیو کو لائک کر دیں نو سو یہ دفعہ پھر سے چار کیا رن جائیں گے چھے گوز اگین گوز بگ ون سامنے وانس اگین اگلا بول اور یہ دفعہ گیر اڈار میں رن جائیں گے چھے فہد میں چینجر بلکو مرشاندر بڑے بازی شمس اگلا بول اوہو پھر سے چار کیا رن جائیں گے چھے فہد میں چنو اس آنسٹب وال ان کو روکنا مشکل ہے آج حسن بار چوتھا اور بہتا بول حسن کا آج ریمارڈ لیتے ہوئے فہد میاں چنو شاندر بلبازی دوسرا بول چوتھا اور شاٹ گوز اگین گوز بگ آٹھ بالے چھے چھکے آٹھ بالے چھے چھکے فہد میاں چنو بلکل وہاں پر جب ریمارڈ لیتے ہوئے حسن بارٹ کو 50 پلس رن ابھی تک جار دیئے اگر بول اور یہ دبا چبالتا اور مس فیل رد جائیں گے چار کوئی بھی اوہو دبا پھر سے ایکچلنٹ یار وڑا پرفارمنس وڑا بیٹنگ حسن بھٹ کو بلکل وہاں پر جب چارج کر گئے حسن اگر بول اوہو شاٹ آف دیگے یہ کیا شاٹ لگا ڈالا یہ تو لگے گا ٹک ٹک پہ آفت پولا نے سلیوٹ کیا شاٹ کے لگے مجھے بھی بڑا اچھا لگا آپ کو بھی لگا لگا نا تو ٹھوکو لائک اگلا بال اوہو یہ پانچواں سکس لگانے میں کام گیا اب ایکچلنٹ بیٹنگ یار بریلینٹ اگلا بول اوہو کیا خوبصورت بلے بازی اس بال پہ اگر سکس لگائیں گے تو میرے خیال سے سینچری اپ ہوگی آخری بال کا سکس لگائیں گے سینچری کریں گے شاٹ ایک اور سینچری فہد میاں چنو بھی سینچری کر گئے ایکچلنٹ